بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته والحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته والحمد لله الذي خشع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم احشرنا في زمرته وتوفنا على ملته وسنته وعلى عقائد أهل السنة والجماعة جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بزرگان محترم نماز صلاة اللہ کی بہت عظیم الشان نعمت اللہ سے بہت قرب کا ذریعہ اللہ ہم کو ایسی نمازیں نصیب فرما دے کہ جس میں توجہ ہو جس میں خشوع ہو اللہ کی طرف دھیان ہو ہمارا کام اپنی نیت کرنا ہے نیت یہ کریں کہ اللہ ہم کو کامل وضو نصیب فرمائے کامل توجہ والی نماز نصیب فرمائے اچھا وضو اچھی عبادت اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دعا میں ایک دعا یہ بھی آتی ہے اللہم انی اسألک تمام الوضو و تمام الصلاۃ و تمام رضوانک و تمام مغفرتک یا اللہ میں آپ سے تمام وضو یعنی کامل وضو کا سوال کرتا ہوں یہ بھی اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے اس لیے حدیث پاک جب ہم سنیں گے انشاءاللہ کامل وضو کرنے کی ہم کوشش کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وضو شروع کریں یا بسم اللہ العلی العظیم والحمد للہ العظیم الاسلام بہرحال تسمیہ کے بغیر ہمارا وضو شروع نہ ہو ہمیشہ اس کی عادت ڈالیں کہ بسم اللہ پڑھ کر وضو شروع کیا جائے نیت کریں کہ اللہ آپ کا حکم ہے کہ نماز کے وقت وضو کرنا چاہیے آپ کے حکم کو پورا کرنے کے لیے نماز پڑھنے کے لیے طہارت حاصل ہو جائے اس مقصد سے میں وضو کر رہا ہوں بلکہ وضو کے شروع کے اندر یہ بھی نیت کریں اور یہ بھی دل کے اندر استحضار کریں کہ اللہ میں تمام گناہوں سے توبہ کرتا ہوں تمام گناہوں سے استغفار کرتا ہوں میرا یہ وضو ظاہری طہارت کا بھی ذریعہ بنا دیجئے اور دل کی پاکی اور دل کی طہارت کا بھی ذریعہ بنا دیجئے میرے دل پر سے بھی تمام گناہ ختم ہو جائے دل بھی میرا پاک ہو جائے اور ظاہر بھی پاک ہو جائے اس لیے توبہ استغفار کے ساتھ ہم وضو کریں گے تو انشاءاللہ یہ وضو ہمارے لیے گناہ صغیرہ سے پاک ہونے کا ذریعہ تو یقیناً بنتا ہے جیسے کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو شخص بسم اللہ پڑھ کر وضو شروع کرتا ہے تو یہ وضو اس کے پورے جسم کے طہارت کا ذریعہ بنتا ہے اور پورے جسم کی طہارت کا ذریعہ بننے کا مطلب کیا ہے شرح حدیث سے لکھا ہے کہ پورے جسم کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں پورے جسم کے گناہ اس لیے اور گناہ سے مراد گناہ صغیرہ تو گناہ صغیرہ تو الحمدللہ یہ وضو ہے نماز ہے اس سے معاف ہوتے ہیں اور توبہ اس سے فراہم کریں گے کہ اللہ جتنے بھی میں نے گناہ کیے ان تمام سے سچے دل سے میں توبہ کرتا ہوں اور ہمارے دل میں جو گناہ ہے اور جن گناہوں کی عادت ہے اس سے اپنے آپ کو دور کرنے کی اور اس سے دور رہنے کی پوری نیت کریں اور پھر خدا نخواستہ ہو جائے تو پھر توبہ کریں تو پھر انشاءاللہ یہ وضو بھی ہمارے لیے گناہ صغیرہ گناہ کبیرہ کے پاک ہونے کا اور گناہ صغیرہ اور گناہ کبیرہ کے معاف ہونے کا ذریعہ بنے گا تو اس طریقے سے کامل وضو اللہ سے مانگ رہے ہیں تمام الصلاۃ اے اللہ کامل نماز مجھ کو عطا فرما اچھی نماز عطا فرما توجہ والی خشوع والی نماز عطا فرما تو اللہ سے دعا بھی کریں نیت بھی کریں کوشش کر کے اللہ کی طرف متوجہ ہو کر نماز شروع کریں اور دل کا ارادہ یہ ہو کہ اللہ مجھ کو اچھی نماز پڑھنا ہے تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ پھر اللہ مدد فرمائیں گے تو اچھی نماز پڑھنے پر خشوع خضوع والی نماز پڑھنے پر کیا ملتا ہے اور ہم خشوع خضوع نماز میں کس طریقے سے پیدا کر سکتے ہیں خشوع خضوع پیدا کرنے کا کیا طریقہ ہے اس حدیث پاک کے اندر ایک چھوٹا سا جملہ ہے مگر بہت ہی متوجہ کرنے والا اور ہمارے دل کو مائل کرنے والا اور خشوع خضوع کو حاصل کرنے کا ذریعہ بننے والا انشاءاللہ یہ جملہ اور اس سے پہلے بھی الحمدللہ حضرت تھانی رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات کے حوالے سے آیا تھا
یہ ہمارے بزرگ جو باتیں فرماتے ہیں وہ اللہ پاک ان کے قلوب پر الہام بھی فرماتے ہیں, ورنہ حقیقت میں وہ قرآن حدیثی کی باتیں ہوتی ہیں, قرآن حدیث سے استنباط ہوتا ہے, قرآن حدیث سے اللہ پاک ان کے قلوب کے بڑی باتیں کھولتے ہیں. چنانچہ ایک روایت ہے, ما رواه الحاکم عن عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ما من مسلم يتوضأ فيسبغ الوضوء, جو مسلمان بھی وضو کرتا ہے اور وضو کامل طریقے سے کرتا ہے سنت طریقے کے مطابق, بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے کرے, ہمیشہ مسواک کی عادت رکھیں, ہمیشہ مسواک ہمارے پاس رہے, ہمارے پاکٹ میں رہے, تاکہ کوئی بھی نماز ہماری مسواک کے بغیر نہ ہو, کوئی وضو مسواک کے بغیر نہ ہو. فیصبغ الوضوء کے اندر یہ تمام باتیں شامل ہیں, اور اچھے طریقے سے تمام اعضاء وضو کو ململ کر, جس کو رب کرنا کہتے ہیں, پورے طریقے سے کہ ایک بال کے برابر بھی ڈرائی اور خشک نہ رہے, ہماری کوہنیاں ہیں, ہمارے ٹخنے ہیں, ان تمام کو کور ہو جائے, سر کا مسا کامل طریقے سے ہو جائے. فیصبغ الوضوء ثم يقوم في صلاته, پھر نماز کے لیے کھڑا ہو. فيعلم ما يقول, یہ جملہ فيعلم ما يقول, اب جو نماز میں پڑھ رہا ہے وہ جانتا ہو, نماز میں جو پڑھ رہا ہے پوری نیت کر کے کہ میں نے اب اللہ اکبر کہا, اب میں نے سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك, یہ میں نے پڑھا, الحمد للہ رب العالمین, جب ہم پہنچے تو اعوذ باللہ پڑھے, بسم اللہ پڑھ کر, اب میری زبان سے الحمد للہ رب العالمین نکلا ہے. ترجمہ اگر ہم دیکھ کر معلوم کر لیں یا معلوم ہو تو بہت اچھا, ترجمے پر بھی دھیان ہو. الرحمن الرحیم, تو الرحمن بالقصد بالارادہ, اپنے ارادے سے, اور توجہ ہو کہ میں نے اب اس وقت یہ الرحمن الرحیم پڑھا, مالک یوم الدین پڑھا, ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھا, اسی طریقے سے پوری نماز ہو. سبحان ربی العظیم پڑھنے کے وقت کامل طریقے سے سبحان ربی العظیم, سبحان ربی العظیم, اچھا انداز میں صحیح طریقے سے پڑھنے کی ہم کوشش کریں, اس طریقے سے ہماری زبان سے کیا نکل رہا ہے وہ جانتا ہو. اس پر اتنی توجہ اگر حاصل ہو گئی کہ میری زبان سے کیا نکل رہا ہے, تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ وہ نماز خشوع والی بن جائے گی انشاءاللہ. پھر درجات ہیں, جیسے جیسے استحضار ہو, جیسے جیسے اللہ کی عظمت و کبریائی کا دل میں دھیان ہو, اللہ کی عظمت و کبریائی کا جتنا ہم دھیان پیدا کر سکتے ہوں. علامہ ابن رسلان رحمۃ اللہ علیہ نے بھی شارح ابوداؤد نے لکھا ہے کہ خشوع خضوع پیدا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ رب العزت کی عظمت و کبریائی کا خوب دھیان رکھے, اللہ کی جتنی عظمت ہو اس کا خیال رکھے. جیسے کہ کرایا تھا خشوع باطنی کے اندر, خشوع باطنی میں یہی فرمایا تھا کہ انسان اللہ رب العزت کی عظمت کا خوب استحضار کرے, اور باطنی یوں استحضار و عظمت اللہ تعالیٰ و تذلل له, اللہ کے سامنے اپنا آپ کو انتہائی ذلیل سمجھے, اللہ کے در کا فقیر سمجھے کہ اللہ آپ مالک ہیں, خالق ہیں, رازق ہیں, رزاق ہیں, گناہوں کو مغفرت کرنے والے ہیں, اور میں فقیر اپنے گناہوں کا اعتراف کر کے آپ کے دربار میں حاضر ہوں. انتہائی درجہ اپنے اندر فقر اور تذلل کی کیفیت ہو, تو دل میں اللہ کی عظمت استحضار ہو, کیا پڑھ رہا ہے وہ پوری طریقے سے توجہ اور دھیان کے ساتھ پڑھے. انشاءاللہ اس طریقے سے اگر دو رکعت بھی پڑھے گا تو فرماتے ہیں اِلَّا فَتَلَا وَهُوَ كَيَوْمٍ وَلَدَتْهُ أُمُّهُ, انشاءاللہ ان دو رکعتوں کے پڑھنے کی برکت سے وہ گناہوں سے ایسا پاک اور صاف ہو جائے گا جیسا کہ آج ہی وہ پیدا ہوا ہے, آج ہی گویا کہ اس کا دنیا کے اندر وجود ہوا ہے. اور دنیا میں جب بچہ پہلے دن آتا ہے اس کے نامہ اعمال کے اندر ایک گناہ بھی نہیں ہوتا. تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اس طریقے سے اگر ہم نماز پڑھنے کی عادت کریں گے, دعائیں کریں گے, توجہ اور کوشش کریں گے, اور اللہ کی طرف متوجہ ہو کر نماز پڑھنے کی کوشش کریں گے, شیطان بہت آئے گا, شیطان جتنے وسوسے ڈالنے کی کوشش کرے گا جس کی کوئی انتہا نہیں, اس کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ نماز کے اندر وساوس کے اندر مبتلا کر کے میں اس کی نماز کو برباد کروں. مگر ہم وساوس کے اندر متوجہ نہ ہوں, اپنے پڑھنے کی طرف توجہ کریں, وسوسے آ رہے ہوں آتے رہیں. جسے ہم ڈرائیونگ کرتے ہیں اس کی ایک مثال دی علماء نے, ڈرائیونگ کرنے کے وقت میں جب ہم ڈرائیو کرتے ہیں سامنے ہماری نظر ہوتی ہے تو بلڈنگ بھی آتی ہے, درخت بھی آتے ہیں, بہترین قسم کے مناظر بھی آتے ہیں, مگر ہم اپنے کام میں لگے رہتے ہیں, ڈرائیونگ کرتے رہتے ہیں. یہ نہیں کہ ان اپنے ڈرائیونگ کو چھوڑ کر ان چیزوں کو دیکھنے میں مشغول ہو جائیں, اپنے ڈرائیونگ چالو رکھتے ہیں, توجہ ہماری ڈرائیونگ کی طرف ہوتی ہے, اپنے سسٹم کی طرف ہوتی ہے. تو اسی طریقے سے نماز پڑھنا شروع کریں گے تو شیاطین کم بہت اسی طریقے سے وسوسے لاتے رہے گا. اگر ہم ان وسوسوں کی طرف متوجہ ہو گئے تو یہ ایسا ہے جیسا کہ ایک ڈرائیور کوئی اچھی چیز اس کو نظر آئی, اس نے ڈرائیونگ ختم کی اور اپنی کار وہاں کھڑی کر کے اس کو دیکھنا شروع کر دیا. تو کوئی ایسا نہیں کرتا ہے الا ماشاء اللہ.
مگر اسی طریقے سے ہم بھی نماز کے اندر چلتے رہیں, کیا پڑھ رہا ہے اسی کی طرف توجہ رہے, تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ شیطان ناکام رہے گا اور ہماری توجہ اس طریقے سے نماز کی طرف رہے گی تو انشاءاللہ ہماری نماز کا خشوع و خضوع باقی رہے گا. اس حدیث پاک کے اندر خشوع و خضوع پیدا کرنے کا ایک بہت آسان طریقہ یہ ہے کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں پوری توجہ سے پڑھیں, بس جتنی توجہ سے پڑھیں گے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اس توجہ کی برکت سے خشوع و خضوع حاصل ہوگا. پھر اللہ کی عظمت و کبریائی کہ میں بہت بڑی ذات کے سامنے کھڑا ہوں, ادھر ادھر دیکھوں گا تو اللہ کی رحمت ختم ہو جائے گی. اس توجہ کے ساتھ نماز پڑھیں گے اور کامل طریقے سے نماز پڑھنے کی کوشش کریں, رکوع اچھا ہو, سجدہ اچھا ہو, دو سجدوں کے درمیان کامل طریقے سے بیٹھ جائیں, رکوع سے اچھی طریقے سے کھڑے ہو جائیں, کامل طریقے سے کھڑے ہو جائیں اور کھڑے ہو کر پھر اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں جائے, جس کو تعدیل ارکان کہا جاتا ہے. تو نماز میں تعدیل ارکان بھی ہو, خشوع خضوع بھی ہو, توجہ بھی ہو, تو انشاءاللہ یہ نماز ہمارے لیے بہت ہی زیادہ گناہوں کے معاف ہونے کا, اللہ سے قرب کا ذریعہ بنے گا. اللہ مجھ کو اور آپ کو اور ہمارے گھر والوں کو, تمام امت کو ایسی نمازیں نصیب فرمائے, کامل وضو بھی نصیب فرمائے, کامل نمازی بھی نصیب فرمائے اور اہتمام کے ساتھ جماعت کے ساتھ تکبیر اولا اور پہلی صف کی کوشش کریں اور پہلی صف کی نیت کر کے مسجد میں جلدی آنے کا اہتمام کریں. اس اہتمام کے ساتھ ہم کو مسجد میں پہنچنے کی توفیق بھی عطا فرمائے. ہماری ماں بہنوں کو بھی اللہ تعالیٰ گھروں میں پوری طرح نمازوں کا اہتمام توجہ کے ساتھ اس طریقے سے نماز پڑھنے کی ہم کو بھی ان کو بھی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدك, ونشهد ان لا اله الا انت, نستغفرك ونتوب اليك, وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله واصحابه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, برحمتك يا ارحم الراحمين.